बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं, मैं इमरान खान। एक और बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है कोयटा में कुछ दिन पहले, आज से सवा दो माह पहले एक इंसिडेंट हुआ था। वकला पे हमला हुआ था, बड़ा दर्दनाक था। अभी वो जख्म नहीं भरा, एक और हमला हुआ है कोयटा में, बड़ा सफाक हमला है। 60 से ज़्यादा जो रिक्रूट्स थे पुलिस के, वो ट्रेनिंग सेंटर में शहीद कर दिए गए हैं। और ऑपरेशन तो क्लीन हो गया, बाद में फौज भी वहाँ पे पहुँच गई, एफसी भी पहुँच गई और पुलिस ने भी अपनी कार्रवाई की। लेकिन सिक्योरिटी के लैप्सेस थे, वो वहाँ की गवर्नमेंट ने खुद भी माना है कि मिसाली सिक्योरिटी वहाँ पे नहीं थी और ना हर जगह पे दी जा सकती है। लेकिन उसके बाद पाकिस्तान में बयानात का एक अलग से सिलसिला भी शुरू हो गया है। यानी एक दहशतगर्दी का सामना तो पाकिस्तान को है, लेकिन साथ ही साथ अपोजिशन के रहनुमा इमरान खान साहब ने यह कहा है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी थ्रेट बन गए हैं। दूसरी तरफ PMLN के लोगों ने यह कहा है, खासतौर पे ख्वाजा आसिफ साहब का एक ट्वीट आया जिसमें उन्होंने कहा कि एक हमला मशरकी सरहदों पे भारत कर रहा है, दूसरा हमला अफगानिस्तान की तरफ से हुआ है जो बलूचिस्तान में कोयटा में हुआ है, और तीसरा हमला इमरान खान साहब इस्लामाबाद पे करने आ रहे हैं। क्या ये सब इत्तफाक है या इनमें कोऑर्डिनेशन है? ये इत्तफाकिया तो नहीं हो सकता। ये ख्वाजा आसिफ साहब ने भी सवाल उठाया है। तो ये सवालात उठाने का क्या वक्त है, और अगर इस तरह के सवालात उठाए जाएंगे तो ये कितना इफेक्ट करेंगे हमारी उस पॉलिसी को जिस पॉलिसी को लेकर हमने दहशतगर्दों का मुकाबला करना है। मेरे साथ राणा सनाउल्लाह मौजूद हैं यहाँ स्टूडियो में, बड़ी मेहरबानी आपकी। वजीर कानून है, PMLN से आपका ताल्लुक है, सीनियर रहनुमा। सैयदा शैला रजा साहबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, डिप्टी स्पीकर हैं सिंध असेंबली की, बड़ी मेहरबानी आपकी। अली मोहम्मद खान साहब, मेंबर कौमी असेंबली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, आपका शुक्रिया। इम्तियाज गुल साहब तज्जियाकार हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं, थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे इस्लामाबाद में, उनसे भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले अली मोहम्मद खान साहब, जहां से सिलसिला टूटा था वहीं से बातचीत शुरू करते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब सिक्योरिटी थ्रेट कैसे हो सकते हैं पाकिस्तान के लिए? इमरान खान साहब को ऐसा क्यों लगता है? क्या वो एक तहरीक चलाने जा रहे हैं 2 तारीख को? एक पॉलिटिकल हाइप पाकिस्तान में बनी हुई है, तो इस इंसिडेंट के बाद उन्होंने ये भी मलबा मियां साहब पे डाल दिया। ये ऐसे है या वाकई में कुछ शवाहिद की बुनियाद पे, वाकयात की बुनियाद पे आपको लगता है कि मियां नवाज शरीफ साहब वाकई सिक्योरिटी थ्रेट हैं पाकिस्तान के लिए? बहुत शुक्रिया इमरान साहब, आपने मुझे फिर मौका दिया। आपकी इजाज़त से दुरूद शरीफ से फिर मैं इब्तिदा करूँगा। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले दोबारा जो आज जो वाक़या हुआ उसको दोबारा फिर कंडेम करते हैं और मुज़म्मत भी करते हैं और इस बात का इरादा भी करते हैं कि दुश्मन चाहे जितने भी इस तरह के हमले कर दे। देखिए, मैं जो बात कर रहा हूँ वो शायद कहने में आसान हो, लेकिन जिनके घरों में जनाजे आते हैं उनके लिए बड़ी तकलीफ दे है। लेकिन अगर किसी का यह ख्याल है कि पाकिस्तानी कौम को इस तरह की शहादतें देकर हमें डरा देगा या हमें धमका देगा, तो पाकिस्तानी, हम मुसलमान, हम पाकिस्तानी जो हैं वो हमारी तो विरसे में ही मैदान करबला की शहादतें हैं, हमारी तो विरसे में ही हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादतें हैं। तो शहादतों से हमें नहीं डराया जा सकता, शहादतें हमारे लिए बायस फख्र होती हैं। लेकिन लम्हा फिक्रिया और अफसोस की सिर्फ बात यह है हमारे लिए एज अ कौम, आपस में जब हम बैठते हैं, कि ये जो शहादतें हुई हैं, ये जो बच्चे हमारे शहीद हुए हैं, क्योंकि कैडेट्स थे, दे आर वेरी यंग, 18, 19, 20 ईयर्स ओल्ड, वो जो कौम ने ट्रेन किया, उनको इन्वेस्ट किया और उनकी माओ ने उनको पाला, उनके वालिदैन ने उनको पाला, तो इसलिए पाला था कि ये खून मुकद्दस अमानत है इस कौम की, आज भी इस कौम के काम आई है, लेकिन इसको मैदान जंग में काम आना था। यहां पे हमारी अपनी गलत पॉलिसीज या सिक्योरिटी लैप्सेस की वजह से हो सकता था ये हम कम कर देते, या ये होता ही ना। जिस तरीके से वहां पे वो रह रहे थे, हमारे जो बच्चे थे पास आउट होने के बाद वहां पे थे, वो जो वहां की दीवारें हैं, जो वहां का सिक्योरिटी का सारा जो सिस्टम आपकी मीडिया ने बलूचिस्तान ने अप्रूव किया, लेकिन इसके बावजूद वो अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हुआ था। उस पर उन्होंने थोड़े दिन पहले अप्रूव किया था कि आप ये दीवारें वगैरह ऊंची करें, उनकी तरफ से अप्रूवल आ गया था। इमरान भाई, असल में अगर आप इसको देखें ना, जो हमारे अरबाब इख्तिदार हैं उनकी अपनी अगर सिक्योरिटी हो वो मिनटों में अप्रूव हो जाती है, उस पर दिनों में नहीं घंटों में अमल होता है। ये देखें, अब ये ऐसी बात मैं नहीं करना चाहता
کیونکہ پہلے ہی جذبات وہ وولٹائل ہیں. کوئٹہ میں یہ 1.5 مہینے میں دوسرا بڑا واقعہ ہے, تو کوئی بات ایسی نہیں کرنی چاہیے جہاں ان کے زخموں پہ مرہم کی بجائے ہم کوئی نمک پاشی کریں. تو میں کوئی ایسی بات نہیں کہنا چاہتا, صرف اتنا ضرور کہوں گا کہ کیا یہ غریب کے بچے تھے, یہ کیڈٹس تھے, سپاہی بننے آئے تھے, اس لیے ان کی اس میں اتنی دیری ہوئی؟ جب آپ کے اپنے وی آئی پی پروٹوکول اور وی آئی پی سیکیورٹیز ہوتی ہیں وہ تو منٹوں میں ہو جاتی ہیں. میرے سوال کا جواب آپ کی طرف سے نہیں ہے علی مومن خان صاحب. میں اسپیسیفکلی ایک کوئسچن آپ سے کر رہا تھا, اس کی طرف بھی آتا ہوں. کوئکلی آ جائے, ٹائم کم ہوتا ہے تو آپ بات ذرا جلدی کر دیں اس پہ. شکریہ. دیکھیں واقعہ عمران بھائی ایسا ہے کہ اس پہ بات کرنی ضروری تھی. جہاں تک چیئرمین عمران خان صاحب نے آج ایک بات کی سیکیورٹی رسک کی, میں پہلے ایک بات کی وضاحت کر دوں. عمران خان کی بات کو غلط رنگ نہ دیا جائے. میں یا عمران خان یا ہماری جماعت میں سے کسی بھی ٹاپ لیڈر نے نہ آج تک نواز شریف صاحب کو غدار کہا ہے نہ کہیں گے, لیکن بحیثیت اپوزیشن سیکیورٹی لیپسز پہ, مجرمانہ غفلت پہ اگر ہم آواز نہ اٹھائیں تو پھر ہم اپنے ہی کام سے غداری ہم پھر کریں گے. دیکھیں سیکیورٹی لیپس کا لفظ عمران خان نے 3 بڑی وجوہات کی بنیاد پہ کہا. پہلی بات, لیپس اور رسک میں فرق ہے. ہمارے ہاتھ میں ہندوستان کے خلاف ترب کا پتہ آیا. نریندرا مودی دنیا بھر میں ہمیں دہشت گرد کہلوانا چاہتا ہے اور کہتا بھی ہے. کلبھوشن یادو سٹنگ, ان کا سرونگ کرنل جو ہے وہ پکڑا گیا بلوچستان سے, اور اس کا نام نواز شریف صاحب نے جنرل اسمبلی میں سپیچ کے دوران لینا مناسب نہیں سمجھا. ہاں کہ ریٹن تحریر میں ان کے موجود تھا, سب ثبوتیں موجود تھیں. کیوں نہیں انہوں نے یہ موقع ضائع کیا؟ کیوں نہیں دنیا کو بتایا کہ یہ ہندوستان کا راک ہے جو ہم لوگوں نے پکڑا ہے, زندہ سلامت ہے, اور اس سے ہندوستان کاری نہیں. ایک بات ٹھیک ہے, یہ وجوہات آپ کو لگتی ہیں. رانا صاحب, یہ میاں صاحب سیکیورٹی رسک ہیں, یہ آپ نے بے نظیر بھٹو صاحبہ کو کہا تھا میاں صاحب نے آج سے لگ بھگ 20 سال پہلے, اور اب میاں صاحب کو خود ویسی تہمت کا سامنا ہے. جی رانا صاحب. دیکھیں یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ تہمت لگانے والا جو ہے اس کو اپنے معافی و ضمیر سے جو ہے وہ اس بات کو جو ہے وہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کیا بات کر رہا ہے اور اس کی بات کا اس کے پاس کیا ثبوت ہے, یا یہ بات جو ہے یہ کس حد تک درست ہے. لیکن یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے سیاسی قائدین جو ہیں وہ بات کرتے ہوئے ان چیزوں کو یا اس بیک گراؤنڈ کو جو ہے وہ ذہن میں نہیں رکھتے. میں سمجھتا ہوں کہ بے نظیر بھٹو ہوں یا میاں نواز شریف ہوں یا ایون جو ہے وہ آصف زرداری ہوں یا وہ اسفند یار ولی ہوں یا وہ مولانا فضل الرحمان ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے اختلاف برائے اختلاف جو ہے وہ ہونا چاہیے, کرنا چاہیے, لیکن اس سطح پہ گر کے جو ہے وہ سیاسی اختلاف کرنا جو ہے وہ انتہائی نامناسب ہے, اور اس چیز کا جو ہے وہ کوئی کسی کو پولیٹیکل بینیفٹ نہیں مل سکتا. اور اس سے میں پوری طرح سے اس بات کے اوپر مجھے یقین ہے کہ ایسا کرنے والے کو جو ہے وہ اس کا نقصان ہوتا ہے, اس سے کوئی اس کو پولیٹیکل مائلیج نہیں ملتی. بالکل ویسے ہی جیسے میاں صاحب کو ہوا تھا. سر آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت میاں صاحب نے غلط کیا تھا؟ میں تو اس بات کا جو ہے وہ گواہ نہیں ہوں, یہ آپ کب کی بات کر رہے ہیں, لیکن اگر آج یہ اگر بات ہوتی تو میں بالکل میں یہ کہتا کہ یہ بات جو ہے یہ غلط ہے. ایون وہ عمران خان صاحب کے خلاف ہوتی یا کسی لیڈر کے خلاف ہوتی, کسی بھی لیڈر کے خلاف ہوتی. شیلا رضا صاحبہ, ماضی میں اس طرح کے الزامات لگے اور ان کی وجوہات بھی اخبارات میں باقاعدہ چھاپی گئی ہیں کہ یہ لیٹر تھا اس کی وجہ سے کہا, فلاں لیٹر تھا اس کو لکھا گیا اس کی وجہ سے کہا, اور نیوکلیئر پہ بات کی گئی اس لیے کہا گیا. آج میاں محمد نواز شریف صاحب کو اسی الزام کا سامنا ہے. آپ کیا کہیں گے؟ پیپلز پارٹی کیونکہ اس کو بھگتا ہے آپ نے ایک دفعہ. سب سے پہلے تو یقیناً کہ ایک قومی سانحے سے ہم گزر رہے ہیں, اور آج اتنی لاشیں گھروں میں گئی ہیں, تو میں سمجھتی تھی کہ شاید کچھ سیاستدان عقل مندی کا مظاہرہ کریں گے اور ان باتوں کا وقت نہیں ہے یہ کہہ کر کچھ سوچیں گے کہ ہمیں کرنا کیا ہے. کہ ایک طرف تو ہمارا انٹرنل ٹیررزم ہے جس کی وجہ سے ہم جو ہے روزانہ دہشت گردی کا شکار ہیں, اور ہم ابھی تک اسے سمجھ نہیں پائے. الیکشن ہم نے اس کو رد کر کے کہ یہ ٹیررسٹ نہیں ہے, ہمارے بچھڑے بھائی ہیں اور ہمارے ان سے نظریات ملتے ہیں, ایک حکومت کو جو ہے بالکل سائیڈ لائن لگا کر اس کی آئیڈیالوجی کو
ये कह के लड़ लिया कि ये अच्छे लोग हैं, लेकिन आज दोबारा से जब उनके खिलाफ सब कुछ हो रहा है, एक दफ़ा फिर हमें इन चीज़ों का सामना है, तो हम ये भी भूल गए कि एक तरफ हमारा वो मूजी दुश्मन है जो रोज़ाना हमारी लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पे जो है हमारे निहत्ते शहरियों को शिकार बना रहा है। हम ये भी भूल गए कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करके और हमें एक टेररिस्ट कंट्री डिक्लेयर करने की साजिश की जा रही है। हमने वही किया जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में किया जाता था कि जी इनकी गलती है और ये है और वो है, और इसी बुनियाद पे बलूचिस्तान की गवर्नमेंट हटाई थी। और हमने उस वक्त भी कहा था कि मसला गवर्नमेंट की पॉलिसी नहीं है, मसला अवाम जो हैं उनके अंदर फैसिलिटेटर्स का होना है, और जब तक ये है होता रहेगा। तो ये भी फैसिलिटेशन है कि आपके यहाँ इतना बड़ा हादसा हुआ, आपका मुस्तकबिल, आपके रिक्रूट्स जो हैं उनकी जानें चली गई, फौजी जवान जो हैं वो शहीद हुए, और आपने जो है अपनी सियासत का घटिया बाजार गर्म रखा। तो एक तो मैं इसकी मजम्मत करती हूँ, और दूसरे मैं ये समझती हूँ कि ये फतवा साजी जो है ना कि कौन गद्दार है और कौन सिक्योरिटी रिस्क है, इसको ख़त्म होना चाहिए। और नवाज शरीफ साहब को तो जवाब दे दिया था आवाम ने मोहतरमा को वज़ीर आज़म बना के, और नवाज शरीफ साहब का खुद उनके लिए फिर इजहार करके उनकी शहादत को शहादत कह के उनको शहीद, मियां साहब ने बाद में अफसोस का इजहार भी किया था इस पे। ठीक है, तो वो अभी कुछ लोग सीख रहे हैं, अभी कुछ लोग नहीं सीखे, कुछ लोग कह रहे हैं कि बज़ाहिर हम सीख गए, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि काश हमारा आज टॉपिक ये होता कि इस मुल्क में एक नेशनल एक्शन प्लान बना था, उस पर अमल होना चाहिए। इस मुल्क में जो है ये कहा गया था कि एक पार्लिमानी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी होगी जो कि मॉनिटर करेगी नेशनल एक्शन प्लान को। वो होती बात। अगर हम आज इस पे बात कर रहे होते कि हाँ यकीनन हमारे पास एक वजीर खारजा होना चाहिए जो कि पूरी दुनिया में इस वक्त ये करता कि देखें किस तरह से जो है ये बात हो रही है। काश हम ये कहते कि जो CPAC जो है ये हमारे लिए, ये तो वो 4 बुनियादी मुतालबात हैं हमारे मुल्क में दहशतगर्दी, मतलब ये वो बातें हैं जो बिलावल भुट्टो साहब ने डिबेट करते हैं। ये बिलावल भुट्टो साहब ने इसीलिए कही थी कि इस वक्त नेशनल सिक्योरिटी की जरूरत है, इस वक्त इसकी जरूरत नहीं है। मैं नेशनल एक्शन प्लान पे आऊं, मैं बिल्कुल उस पे आता हूं, लेकिन एक आखिरी सवाल मैं इसी हवाले से मैं इम्तियाज गुल साहब के सामने रखता हूं। इम्तियाज गुल साहब, जो हमारा सियासी इंतशार है वो कितना डैमेजिंग है सिचुएशन में हमारे लिए, जहां हर थोड़े अरसे के बाद एक ऐसा इंसिडेंट होता है जो बड़ा गहरा जख्म लगाता है। सर देखिए जी, सियासी इंतशार नहीं है, सियासी नापुख्तगी है, मैं समझता हूँ। मुझे नहीं समझ आती, हमारे तमाम वफादार पाकिस्तानी रहनुमा हैं, लेकिन जब भी क्रंच का मौका आता है तो एक दूसरे के खिलाफ इस किस्म के इल्ज़ामात लगाना शुरू कर देते हैं, जो कि इंतहाई अफसोसनाक बात है, और दुनिया भर में पाकिस्तान का इस पे मजाक उड़ाया जाता है। तो शैला रज़ा साहबा ने बड़ी अच्छी बात कही कि ये वो दिन है जहाँ पे आज हमें ये सोचना चाहिए था कि जब से नेशनल एक्शन प्लान बना है उसके बाद से आपने पुलिस को प्रोफेशनलाइज करने के लिए क्या किया। जैसे हमें बताया गया कि जो पुलिस एकेडमी कोयटा है, यहाँ पे उसकी हिफाजती दीवार 4-5 फुट की है, और उसके वज़ीर आला ने कई माह पहले उसको ऊंचा करने के वादा भी कर लिया था, लेकिन उन्होंने कई करोड़ रुपए शहर की खूबसूरती पे तो लगा दिए, एक दीवार वहाँ पे नहीं बुलंद हो सकी। इसी तरह मुझे नहीं मालूम कि वहाँ पे जो पुलिस स्टेशंस हैं उनका क्या हाल है, क्योंकि नेशनल एक्शन प्लान की कामयाबी का तमाम तर दारोमदार सिर्फ फौज पे नहीं हो सकता, ना ही किसी एक इंटेलिजेंस इदारे पे हो सकता है, पुलिस पे भी है। और जिस अंदाज में ये हमला हुआ, जितनी ये जानें ज़ाया हुई, जिस पे सबको अफसोस है, इससे भी जाहिर होता है कि अभी तक कोई स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स नहीं बनाए गए हैं पुलिस और फौज की तनसीबात को महफूज बनाने के लिए। क्योंकि अगर आपका एक प्रॉक्सी वॉर चल रही है तो आपको फिर हर वक्त हमा वक्त तैयार रहना चाहिए इस नौयत के हमले के लिए। तो बज़ाहिर हमारे पास कोई प्लान नहीं था। जब रात के 11-12 बजे इन लोगों ने एकेडमी पे हमला किया, उस वक्त सब निहत्ते कैडेट्स थे वहाँ पे, बिल्कुल लेम डक की तरह बैठे हुए थे। तो खुशकिस्मती है कि उसमें इससे ज़्यादा नुकसान नहीं हो सका, इससे ज़्यादा भी हो सकता था। तो अफसोस हमें इस बात पे आज करना चाहिए था, बजाय इसके कि एक दूसरे को हम सिक्योरिटी थ्रेट करार दें। ठीक है, मैं एक ब्रेक से वापस आते हैं। तो जो निशानदेही हमें शैला रज़ा साहबा ने की है, मामला को उस तरफ लेकर जाएंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अली मोहम्मद खान साहब, 2 वफाकी वज़रा ने इस हमले के फौरन बाद जो स्टेटमेंट्स दिए, इसहाक डार साहब ने कहा कि उम्मीद है कि अब धरना नहीं होगा,
मोहम्मद जुबैर साहब ने ये कहा कि अब इस्लामाबाद क्यों बंद करवाने आ रहे हैं इमरान खान साहब ऐसे हालात में, तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि आपकी पार्टी में कोई ये सोच डेवलप हुई है कि धरने को आगे पीछे कर लें, इन हालात के अंदर कुछ कंप्रोमाइज कर लें, को मामला किसी और तरफ ले जाए? इमरान भाई मुझे 2-3 मिनट दीजिएगा। पहली बात यह है कि इस बार 2 नवंबर चेंज नहीं होगा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जब भी तहरीक इंसाफ पाकिस्तान में करप्शन के खिलाफ कोई मूवमेंट चलाती है, हिंदुस्तान ऐसा वार करता है। और हमने नवाज शरीफ का नहीं कहा कि नवाज शरीफ करवाता है या करता है, मैं साफ साफ बात करूंगा, हिंदुस्तान करता है। हिंदुस्तान नहीं चाहता ये मुल्क ठीक हो। हमने 16 दिसंबर याद करें, फिर 7 अगस्त को अगर हम पेशावर से निकले, 8 को क्वेटा में शहीदों को कलाह को शहीद किया। हमने अगर रेवेंट मार्च की बात की तो बॉर्डर पे उन्होंने टेंशन खड़ी की, जैसे ही रेवेंट मार्च खत्म हुआ 2 दिन में हिंदुस्तान वापस। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि नवाज शरीफ और मोदी आपस में मिलकर कर रहे हैं, सवाल ही नहीं पैदा होता। मुल्क का वज़ीर आज़म गद्दार नहीं हो सकता, लेकिन हिंदुस्तान पे नजर रखिए क्यों हो रहा है। बाकी आपने सिक्योरिटी रिस्क की बात की, मेरी बात पूरी नहीं आपने होने दी। सिक्योरिटी रिस्क का मतलब गद्दार नहीं होता। सिक्योरिटी रिस्क का मतलब है कि आपकी पॉलिसी मुल्क को रिस्क पे डाल रही है। नवाज शरीफ सिक्योरिटी रिस्क क्यों है? नंबर 1, मुल्क में एक रॉक एजेंट पकड़ा जाता है कुलभूषण यादव। नवाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मौका मिलता है कि अमेरिका में जाके जनरल असेंबली में उसका नाम लें, नहीं लिया। नवाज शरीफ साहब सिक्योरिटी रिस्क क्यों है? क्योंकि उनके अपने वज़ीर आज़म हाउस से पाक फौज के खिलाफ जो है बात फीड की जाती है, लीक नहीं फीड की जाती है। दुनिया को मैसेज ये दिया जाता है कि हम लोग तो बड़े नेक पाक हैं, हम तो दहशतगर्दों के खिलाफ है, ये पाक फौज है जो नहीं करना चाहती। एंड जंग ज़रब अज़ब के दौरान अपनी फौज पे वार करना सिक्योरिटी रिस्क नहीं है। और सिक्योरिटी रिस्क क्यों है? सिक्योरिटी रिस्क इसलिए है कि गुजरात में मुसलमानों के कातिल नरेंद्र मोदी को अपने घर की शादी में दोस्तों को बुलाया जाता है। घर की शादी में उसको अजीत डोवाल को बुलाया गया और उनके साथ बैठा गया और राजस्थानी पगड़ियां एक्सचेंज की गई। मैं अपने मुल्क के वज़ीर आज़म से हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते। हम एक्सपेक्ट करते हैं नाम ले कुलभूषण यादव का, वो उन लोगों को पकड़े जिन्होंने आर्मी की सिक्योरिटी जो है उसको पूरी दुनिया में उसको बदनाम किया। सिक्योरिटी ब्रीच हुई है पीएम हाउस से, ये कोई मजाक की बात नहीं है। एंड जंग के दौरान फौज को कौन कमजोर करता है? मुल्क दुश्मन। देखें, अपोजिशन का काम है आपको शीशा दिखाएं। इन बुनियादों पे आप कह रहे हैं कि मियां साहब सिक्योरिटी रिस्क हैं, बुरी नजर आएगी। 2 चीजें हैं राणा सनाउल्लाह साहब, एक तो जी वो धरना कोई मुअख्खर नहीं होगा, इस्लामाबाद बंद हो, तारीख का प्लान कंफर्म है। और दूसरा उन्होंने कहा कि जी सिक्योरिटी रिस्क क्यों है मियां साहब, ये वजूहात रखी हैं आपके सामने। देखिए, ये वजूहात जो हैं ये इनकी फैब्रिकेटेड हैं, ये वजूहात इनकी बायस हैं, ये वजूहात जो हैं ये इनकी ज़हनियत की अक्कास हैं और ये बिल्कुल गलत और बेबुनियाद हैं। मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान का मुकदमा जिस यानी दिलेरी से, जिस वाइजनेस से जो है उन्होंने लड़ा है कौम मुत्तहिदा में, उसकी तो कश्मीर का मुकदमा सर, कश्मीर का मुकदमा, पाकिस्तान का नहीं, पाकिस्तान का यानी पाकिस्तान का तो जिक्र नहीं किया, कश्मीर का मुकदमा, कश्मीर के ऊपर जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है जी, वही पाकिस्तान का मुकदमा है। कश्मीर का जो मुकदमा है वो पाकिस्तान। कुलभूषण का जिक्र नहीं किया मियां साहब ने, वो बार बार बात ये है कि मियां नवाज शरीफ के मुंह से निकला हुआ एक एक लफ्ज़ जो है वो तो तीर बन के लगा है इंडिया को और नरेंद्र मोदी को। वो तो तड़प उठे हैं उसके बाद। और उसके बाद आप देखें कि ये लोग जो हैं ये वो नरेंद्र मोदी के जो गुमाश्ते हैं, ये उनकी जो है वो ज़बान बोल रहे हैं। आप देखें कि इंडिया में कितनी जगह पे जो है वो मियां नवाज शरीफ के पुतले जलाए गए, कितनी जगह पे मियां नवाज शरीफ के खिलाफ जो है वो जुलूस निकले, और इंडिया जो है वो किस तरह से तड़पा है इस बात के ऊपर कि मियां नवाज शरीफ ने किस तरह से जो है वो पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वो कश्मीर के मुकदमे के ऊपर जो है वो पेश किया। तो इसलिए इनकी इन बातों से अगर ये समझते हैं कि इनको कोई बेनिफिट होगा या इससे जो है वो मियां नवाज शरीफ का जो एक स्ट्रेचर है एज़ नेशनल इंटरनेशनल लीडर उसमें कोई फ़र्क पड़ेगा, तो ये तो पड़ने वाला नहीं है। बाकी रही बात धरने की, तो धरना ये बिल्कुल करें, बड़े शौक़ से करें, लेकिन रही बात इस्लामाबाद बंद करने की, तो ये बिल्कुल ये भूल जाएं, ये अपने ज़हन से निकाल दें, इस्लामाबाद इनको बंद नहीं करने देंगे। कैसे सर? राणा साहब ये क्योंकि आप पहले भी ये बात कर चुके हैं, कोई ना कोई स्ट्रेटेजी तो आपके पास होगी। हमारे इस्लामाबाद जाते हैं, हमारे पास बड़ी मुअस्सर स्ट्रेटजी है और बिल्कुल हम अगर ये इस्लामाबाद जाके धरना देना चाहते हैं दें, रैली करना चाहते हैं करें, जलसा करना चाहते हैं करें, इस्लामाबाद की इंतज़ामिया के साथ बैठ के तय करें पहले की तरह कि जी हम इतने बजे आएंगे, इतनी देर बैठेंगे, यहाँ पे बैठेंगे, इन रूल्स की, आइन की, इन लाज की जो है वो पाबंदी करेंगे, बिस्मिल्लाह।
یہ آئیں, یہ ادھر لاہور میں ریلی کرنے کے لیے آئے تھے. یہ آپ دیکھ لیں کہ 15 کلومیٹر کا جو ایریا تھا ہم نے اس کو فول پروف بنایا اور ان کو جو ہے وہ ٹائم دیا. انہوں نے جلسہ کرنا تھا, جلسے کے لیے انہوں نے خود اس بات کے گواہ, انہوں نے خود یہ کہا کہ ہمیں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہوئی اور پوری جو ہے وہ سکوٹی دی گئی. اگر اس طرح سے آئیں تو بالکل یہ آئیں, لیکن اگر یہ کہیں گے جی ہم نے آ کے اسلام آباد کو جو ہے وہ محصور کرنا ہے, اس کو سیز کرنا ہے, ہم نے مریضوں کو ہاسپٹل نہیں جانے دینا, ہم نے بچوں کو اسکول نہیں جانے دینا, ہم نے لوگوں کو اپنے کاروبار پہ اپنی دکان پہ نہیں جانے دینا, ہم نے ملازموں کو اپنے دفتر نہیں جانے دینا, تو یہ بھول جائیں, یہ نہیں ہونے دیں گے اور بالکل اس کو روکیں گے اور ایک مؤثر حکمت عملی کے تحت روکیں گے. ٹھیک ہے, طاقت سے بھی روکیں گے جی بالکل روکیں گے, کیوں نہیں روکیں گے. میں علی محمد خان صاحب کو لے جاؤں گا بعد میں, لیکن پہلے شیلا رضا صاحبہ, ایک چیز علی محمد خان صاحب نے کہا, تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ میاں صاحب کروا رہے ہیں مودی سے کہہ کے, لیکن جب بھی ہم میاں صاحب کے پیچھے لگتے ہیں تو مودی پاکستان کے پیچھے لگ جاتا ہے. اب یہ اتفاقیہ ہوتا ہے یا جیسے بھی ہوتا ہے, وہ واقعات کے ساتھ ساتھ سمجھا رہے تھے. بلاول بھٹو زرداری بھی مودی کا یار کا نعرہ لگاتے ہیں. یہ واقعی اس میں کوئی آپ کو صداقت لگتی ہے, یہ ہے ہی ایسا کہ انفارچونیٹلی اسی موقع پہ ایسا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے؟ دیکھیے, چیئرمین بلاول بھٹو نے جو نعرہ لگایا ہے وہ ہے مودی کے یار کو ایک دھکا اور دو. نہیں, انہوں نے کہا مودی کا جو یار ہے غدار ہے, یہ بھی کہا تھا. آپ مجھے ایک جگہ ثابت کر دیں, پوری کشمیر کی کیمپین میں کسی ایک جگہ ثابت کر دیں. انشاءاللہ اگر نکلی تو میں آپ کو واٹس ایپ کر دوں گا میڈم. جی آپ نے اگر ڈھونڈ لیا نا, میں ٹاک شوز کرنے چھوڑ دوں گی, میں شانہ بشانہ چلی ہوں, ہر کیمپین میں کسی جگہ نہیں ہے مودی کے یار. اچھا ویسے پھر وہ مودی کا یار ہے کون؟ چلے نہیں ہے جی, لیکن مودی کا یار کون ہے کون؟ دیکھیں, مودی سے ان کی دوستی ہے, ان کے وہ تعلقات نہیں ہیں جو ایک ریاست کی سطح پہ ریاست کے ہونے چاہیے. وہ ان کے گھر کی پرسنل تقریب میں آتے ہیں, وہ انہیں ساڑی اور آم بھجواتے ہیں, ریاست کی سطح کے تعلقات نہیں ہیں. یہ ہے ہمارا پوائنٹ آف ڈیفرنس کہ ایک ایسے وزیر اعلیٰ جس نے 3 دن تک قتل کرایا ہو, وہ وزیر اعظم بنا, تو آپ اس سے ریاست کی سطح پہ تعلقات رکھتے, ذاتی نہیں. تو یہ ہمارا ہے. لیکن اس وقت جبکہ کشمیر میں یہ صورتحال ہے, اس وقت جبکہ لائن آف کنٹرول پہ خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, ہم نے اس سیاست کو سائیڈ میں رکھا ہے اور ہم نے یہ کہا ہے کہ اس وقت نیشنل یونٹی کی ضرورت ہے. تو غدار نہیں کہا, اور نہ ہم غداری کے فتوے لگاتے ہیں. سیم ود الطاف حسین کہ ہم نے کہا ہے کہ آرٹیکل 6 لگایا جائے, یعنی کہ ہم نے کورٹ کے سپرد کیا ہے کہ آیا یہ غداری ہے یا نہیں, کیونکہ ماضی میں جس طرح لوگوں پہ فتوے لگے ہیں وہ آج اسی طرح ملک میں ہیں. میں بہت سے نام لے سکتی ہوں. اب رہی بات یہ کہ یہ کہتے ہیں کہ مودی کرا دیتا ہے, تو سب کو یاد ہوگا کہ اے پی ایم ایس جو ہوا تو اس سے پہلے جو ہے وہ یہ ہو رہا تھا کہ ٹیررزم کے خلاف ایکشن لیا جائے اور سب کو ریکویسٹ ہو رہی تھی ایک طریقے سے کہ بھائی, لیکن کیونکہ یہ وہ قوتیں ہیں جو مذاکرات کا نعرہ لگا کے پاور میں آئی تھیں, تو یہ سیریس نہیں تھی, نہ ہے نہ ہوں گی. اور یہ جو کہہ رہے ہیں, میں تو کہتی ہوں کہ ان کے جلسوں میں تو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. اب کل کیسے, اب یہ جو کہہ رہے ہیں کہ 2 تاریخ کو یہ کریں گے, تو ان کے ہاں تو کچھ بھی نہیں ہوگا, کیونکہ پہلے انہوں نے پیسے ان کو بھی دیے ہوئے ہیں جو کہ سپورٹرز ہیں, اور رات کو یہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ لال مسجد کے لوگوں سے میٹنگ کی ہے انہوں نے, جہاں سے فوجیوں کی لاشیں نکلی تھیں. اور بدقسمتی ہے میرے ملک کے سسٹم کی بھی کہیں کہ آج وہ آزاد ہیں, وہ دوبارہ سے اپنے کام کر رہے ہیں. یا یہ وہ آپ کے دور میں آزاد ہو گئے تھے, کیسے مان لوں کہ میرے ملک میں ایک منٹ میں کیسے مان لوں کہ میرے ملک میں امن ہو جائے گا, جب میں دیکھتی ہوں کہ 10 محرم کو پنڈی میں فساد ہوتا ہے, تو کس طرح سے جو ہے جھنگ سے جو ہے نان اسٹیٹ ایکٹرز کو بھر کے 60 گاڑیوں میں لایا جاتا ہے اسلام آباد, اور ان کو لیڈر بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ دونوں جماعتیں اگینسٹ دا ٹیررزم سیریس نہیں ہے, یہ ادھر ادھر الجھائے رکھنا چاہتے ہیں. 1.5 سال پہلے والے جو انسیڈنٹ تھا اس کی بات کریں. میں امتیاز گل صاحب, میں یہ بریک کے بعد آپ کے پاس آتا ہوں واپس. آپ نے اس پہ لکھا بھی ہے, یہ لال مسجد سے جو عمران خان صاحب نے ہیلپ مانگی ہے, اور کچھ کہا جا رہا ہے کہ جہادی عناصر بھی ان کے ساتھ شامل ہوں گے. کل رات کو طاہر القادری صاحب بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئے ہیں. نہیں, وہ تو انہوں نے کوڑا خٹک میں باندھ دیا نا. چلیں بریک کے بعد واپس آتے ہیں, امتیاز گل صاحب سے پوچھتے ہیں ہمارے ساتھ ہی. ویلکم بیک ناظرین. امتیاز گل صاحب, شیلا رضا صاحب شکایت کر رہی ہیں کہ یہ دونوں جماعتیں لچک رکھتی ہیں ان ایلیمنٹس کے خلاف کام کرنے میں جو عسکریت پسند ہیں.
اور دوسرا جو نقطہ تھوڑی دیر پہلے جو آپ نے لکھا بھی، تحریر بھی کیا، میں چاہتا ہوں اس پہ بھی آپ بات کریں کہ اتفاق رائے کی ابھی کتنی ضرورت ہے سر؟ دیکھیے پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کا آپس میں اتحاد ہے، اس میں تو کسی کو شک نہیں ہے، اور اس کے تحت پی ٹی آئی نے جماعت اسلامی کے حوالے ایک خیبر پختونخوا میں میرا خیال ہے وزارت تعلیم بھی کی ہوئی ہے، جس کا لانگ ٹرم نقصان میرا خیال ہے کہ پاکستان کو اور وہاں کے نوجوانوں کو ضرور ہوگا، کیونکہ جس انداز میں وہ اب مقامی نصاب میں تبدیلیاں لانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس انداز میں اس کو اسلامائز کرنے کی، ایون سائنس کی کتابوں کو کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اس کا کوئی بہت اچھا نتیجہ برآمد نہیں ہوگا اگر ہم نے جدید دنیا کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے۔ دوسری بڑی جماعت، اس کا آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ان کو پنجاب میں انسداد دہشت گردی آپریشنز کے لیے کوئی 50-60 گاڑیاں ملنی تھیں میرا خیال ہے غیر ملکی امداد سے، اور شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ نے وہ گاڑیاں لینے سے سرے سے انکار ہی کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، یہاں پہ کسی کاؤنٹر ٹیررزم آپریشن کی ضرورت نہیں ہے، ان گاڑیوں کے پیسے بھی دیے جا چکے لیکن معلوم نہیں وہ کہاں ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ شہباز شریف صاحب یا ان کے دوسرے جو ساتھی ہیں ان کے اپنے تحفظات تھے، وہ غالباً نہیں چاہتے تھے کہ پنجاب جو کہ گڑھ ہے تمام اکثر انتہا پسند جماعتوں کا، کالعدم جماعتوں کا، وہاں پہ ایسا اقدام کیا جائے جس سے اپنے ان کے گرین لائن، میٹرو، یہ تمام منصوبے تعطل کا شکار ہوں یا ان پہ کوئی اثر پڑے۔ تو آپ سیاسی مصلحت کے تحت دونوں جماعتوں نے ایک ایسی پالیسی اختیار کی ہوئی ہے جو کہ طویل المیعاد نقطہ نظر سے پاکستان کے حق میں نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا وہ چھوٹو گینگ کو بھی آ کے فوج نے وہاں سے نکالا تھا، اتنی بڑی پولیس ہے، ہر روز ہم سنتے ہیں کوئی ایلیٹ فورس آ گئی، کبھی ڈولفن فورس آ گئی، لیکن وہ مجھے معلوم نہیں کہ جو اس صوبہ جو کہ براہ راست یا بالواسطہ طور پہ اس خاندان کے زیر نگرانی ہے گزشتہ تقریباً 30 برسوں سے، اس میں آج بھی آپ ہی نے بلکہ میرا خیال ہے پروگرام بھی کیے تھے ہسپتالوں کی، لاہور میں ہسپتالوں کی حالت زار، تو وہ ان کی کوئی ترجیحات اور ہیں۔ ترجیحات ان کی صرف یہ ہے کہ آپ اپنے ووٹ بینک کو خراب نہ ہونے دیں۔ اب ان سے پوچھے کہ خدا کے بندو، آپ ووٹ بینک کس کے لیے آپ کو چاہیے؟ اپنے لیے چاہیے یا اس ملک کے لیے چاہیے؟ کیا اس ملک کے عوام کو بھی کبھی آپ ترجیح میں اپنی رکھیں گے، یا ہر وقت آپ خود کو بچ بچا کے اس لیے چلتے رہیں گے کہ ہمارا ووٹ بینک خراب نہ ہو جائے؟ تو ابتدا میں جو آپ نے بات کی وہ بالکل میں سمجھتا ہوں درست ہے کہ ان کی ترجیحات اپنے اپنے لیے ہیں، شارٹ ٹرم ان کے مقاصد ہیں، اور اس میں طویل المیعاد جو پاکستان کا یا پاکستان کے عوام کا مفاد ہے وہ کہیں گم ہو جاتا ہے صرف اپنے اپنے ووٹوں کے چکر میں۔ اب باقی ظاہر ہے اس کا پھر نتیجہ یہی برآمد ہوگا کہ کبھی ایک جگہ پہ حملہ ہو رہا ہے، کبھی دوسری جگہ، اور پھر مجھے آخری 30 سیکنڈ دیجیے گا، یہ غیر معمولی اجلاسوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ مجھے اس پہ ہنسی بھی آتی ہے، دکھ بھی ہوتا ہے ایک پاکستانی کے طور پہ کہ آپ کو اینٹی ٹیررزم ایکٹ نمبر 1، نمبر 2 نیشنل ایکشن پلان، اس کے تحت ایک فریم ورک دے دیا گیا ہے، 2 سال پہلے دے دیا گیا تھا، اینٹی ٹیررزم ایکٹ 1997 میں دے دیا گیا تھا، اس کے تحت آپ کے پاس سارا کچھ موجود ہے۔ اب ہم سن رہے ہیں کہ جی اب گرفتاریاں تیز ہو جائیں گی بلوچستان میں، پنجاب میں، اس کا مطلب ہے کہ پولیس کو، انٹیلیجنس اداروں کو پتا تھا کہ یہ لوگ موجود ہیں اور واقعہ ہو جاتا ہے، اس کے بعد گرفتاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں اور کیوں بے وقوف بنا رہے ہیں؟ جب یہ اجلاسوں وغیرہ سے کچھ نہیں ہوتا، یہ آتے ہیں وہ نشستن گفتن برخاستن، یہ آپ اسٹیبلش کر رہے ہیں کہ کاسمیٹکس ہیں رانا ثناء اللہ صاحب، اور سیاسی مصلحتیں آڑے آ جاتی ہیں۔ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جتنی گفتگو کی ہے امتیاز صاحب نے، اب اس کے پاس آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ میں اس کا تفصیل سے جواب دے سکوں۔ میں اس کے اوپر یہی کامنٹ کروں گا کہ یہ ہماری ایک اور بدقسمتی ہے کہ ہمارے جو اس طرح کے تجزیہ نگار ہیں انہوں نے اپنی ہی دنیا کا بات کی ہوئی ہے، ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے، کس طرح سے ہو رہا ہے، کس طرح سے لوگ قربانیاں دے رہے ہیں، کس طرح سے لوگ جو ہے وہ اسٹرگل کر رہے ہیں، کس طرح سے لوگ کام کر رہے ہیں۔ وہ بس اپنے گھر میں بیٹھے ہیں، اخبار پڑھ لیا، ریڈیو سن لیا، ٹی وی دیکھ لیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنا ہی ایک جو ہے نا وہ ایک سو کال تجزیہ بنا کے اور وہ لوگوں کو جو ہے وہ سناتے رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ ان کے تجزیوں پہ اور ان کے انالیسس کے اوپر عمل نہیں کرتے۔ یہ ویسے ہی تجزیہ نگار ہے جس طرح سے جب پاکستان کی اسٹرگل ہو رہی تو اس قسم کے تجزیہ نگار جو ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے جی ان لوگوں کو کیا پتہ ہے جی پاکستان تو بننا نہیں چاہیے، یہ لوگ تو بالکل غلط ہیں۔ لیکن پاکستان کے یعنی بر صغیر کے مسلمانوں نے جو ہے وہ قائد اعظم کی قیادت میں ایک صحیح فیصلہ کیا۔ یعنی ان لوگوں کے تجزیے جو ہیں یہ اتنے سطحی ہیں،
اتنے یعنی جو ہے وہ سیلف سینٹرڈ ہے سر وہ کہ میں سمجھتا کیا ہوں یہ بات غلط کر رہے ہیں کہ آپ یہ ساری باتیں غلط ہیں. انہوں نے جتنی باتیں کی ہیں ان کی باتوں میں سچائی کیا میں سمجھتا ہوں کہ آپ ہمیں نالج ہی اس پروگرام میں نہ نہیں ہے. بلائیے ان کو گا. علم ہی نہیں ہے ان کو پتہ نہیں ان کے بغل میں کس قسم کے لوگ ان کے فیصل آباد میں اور کہاں رہتے ہیں. کس طرح سے ہو رہی ہے جنوبی کس طرح سے جو پالے ہوئے ہیں ٹیررسٹ نہیں آپ دیکھیں انہوں نے چھوٹو گینگ کی بات کی. ان کو پتہ ہے کہ چھوٹو گینگ کے خلاف جو ہے وہ آپریشن ہوا, اس کی کیا جزیات تھی, کس طرح سے ہوا, کتنے لوگوں نے وہاں پہ جو ہے وہ سیکریفائز کیا. چھوٹو گینگ جو ہے اس قسم کے تجزیہ نگار یہ کہہ رہے تھے اس کے پیچھے سیاستدان, اس کے پیچھے فلاں ہیں. آپ لوگوں کی نالائقی کی وجہ سے جانوں کی قربانی ہوئی تھی وہاں پہ, اور یہ پولیس کی نالائقی کی وجہ سے گمراہی ہے کہ ایسے لوگ پڑھے لکھے لوگ جو ہیں یہ گمراہ کرتے ہیں لوگوں کو, گمراہ کرتے ہیں لوگوں کو. سر وہ ریسرچ کر رہے ہیں اسی کام کے یا کون سی ریسرچ کر رہے ہیں؟ اس کے ریسرچر جو ہیں یہ ریسرچیں کر کے باہر کے اخباروں میں جو ہے وہ لکھتے رہتے ہیں اور وہاں سے جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ ایوارڈ حاصل کرتے رہتے ہیں. ان کے پاس میں کہتا ہوں کہ بات سن لیں, ان کی ساری ریسرچ جو ہے نا, آپ کسی دن بٹھائیں ان کو میرے ساتھ اور یہ ساری اپنی ریسرچ سامنے رکھیں تو میں ان کو بتاؤں کہ ٹیررزم کے خلاف کام کتنا ہوا ہے. ٹیررزم کے خلاف جتنا پنجاب میں کام ہوا ہے کسی پہ ہوا نہیں ہے. جی علی محمد خان صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے بھائی امتیاز گل صاحب بڑے آنریبل رائٹر ہیں اور بالکل ہمارے خلاف بھی لکھتے ہیں, لیکن میں کبھی یہ نہیں کہوں گا کہ ان کی میں تصحیح نہیں کروں گا. ہاں جو بات ہے جو مجھے صحیح نہیں لگتی اس پہ میں اپنی رائے دے سکتا ہوں. انہوں نے بات کی ہمارے پختونخوا میں تو شاید ان کو معلومات کم ہو یا اطلاع نہ ہو, وہاں پہ ایجوکیشن منسٹری پی ٹی آئی کے پاس ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے جماعت اسلامی کا میں ممبر نہیں ہوں, ہاں ہمارے کولیشن پارٹنر ہیں, لیکن جماعت اسلامی کوئی دہشت گرد تنظیم نہیں ہے. وہ ایک پاپولر جماعت ہے, ووٹ لے کے آتے ہیں, ان کے ایم این ایز ہیں, ان کے سینیٹر ہیں, ان کے ایم پی ایز ہیں اور پاکستان میں ان کی خدمت کی ایک ہسٹری رہی ہے. اس طرح وہ میں تجزیہ آپ کا بھی لے لیتا ہوں اور شیلا رضا صاحب کا بھی لے لیتا ہوں, بریک کے بعد لیتا ہوں واپس. ویلکم بیک ناظرین. شیلا رضا صاحبہ جو امتیاز گل صاحب نے پوائنٹس ریز کیے ہیں دونوں صوبائی حکومتوں کے خلاف, ان کو دونوں نے نگیٹ کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی ایسا نہیں ہے, اس میں فیکٹس میں کوئی, لیکن آپ سر ہلا رہی تھی. میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کا پوائنٹ آف ویو آ جائے. دیکھیے یہ بات سب کو یاد رکھنی چاہیے کہ منور حسن صاحب جو امیر جماعت اسلامی تھے انہوں نے کہا کہ ہم طالبان کے ہم نوا ہیں کی فوج کہا, اور اس کے بعد قاضی حسین احمد مرحوم جو تھے انہوں نے خود کہا کہ انہوں نے, اور خالد خواجہ نے بھی, کہ انہوں نے نواز شریف کی ملاقاتیں اسامہ بن لادن سے کرائی ہیں. تو اب آپ سمجھ سکتے ہیں اس دور میں تو سارے ان کے ساتھ تھے ویسے معذرت کے ساتھ. ٹھیک ہے کہ کس پیج پہ کھڑے ہوئے نہیں, مطلب میں جو بتا رہی ہوں بات, تو انسان کی اپنے ہم خیال لوگوں کے ساتھ جو ہے نا وہ ایک انڈرسٹینڈنگ بنتی ہے اس طرح کی. اور آپ دیکھ لیں, میں اس کو صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ علی محمد کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم پہ مودی کرا رہا ہے, لیکن انہی کے شیخ رشید اور شیری مزاری نے کہا کہ مودی اور نواز شریف مل کے ہم پہ کرا رہے ہیں اور یہ سوچی سمجھی سازش ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں بڑے افسوس کی بات ہے, وہاں پہ ابھی تدفین بھی نہیں ہوئی. میں کہہ رہا ہوں جو نکات اٹھائے امتیاز گل صاحب نے کہ پنجاب کے اندر دہشت گردی کی نرسریاں موجود ہیں, جو نکات انہوں نے اٹھائے کہ میں بات کرنا چاہ رہی تھی پلیز. ہاں پلیز میں اس پہ ایک جملہ کہنا کمنٹ کیجئے گا پلیز. ہاں پلیز میں یہ کہنا چاہتی تھی کہ میں مانتی ہوں چھوٹو گینگ جو تھا اس میں ان کی پولیس یرغمال ہو گئی تھی اور فوج کو آنا پڑا تھا, اور میں مانتی ہوں کہ ماڈل ٹاؤن میں بھی ان کی پولیس سے کچھ نہیں ہو رہا تھا, گلو بٹ کو کرنا پڑا تھا. تو یہ ایک الگ بات ہے کہ پولیس کو کتنا اسٹرینتھن کیا. لیکن جب ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ جی آپ نے کیا کیا, تو یہ کہتے ہیں جی لاؤڈ اسپیکر ایکٹ کے تحت اتنے لوگ گرفتار کیے, یہ کیا وہ کیا وہ کیا, اور یہ نہیں کہتے کہ ہم جمعے کو جو ہے انٹرنیٹ اسلام آباد میں کیوں بند کرتے ہیں. یہ بھی نہیں بتاتے کہ ڈاکٹر شبیر کو جو پھانسی ہوئی تو اس طرح کی پھانسیاں سندھ میں بھی ہوئیں, لیکن جب ان کا جنازہ جو ہے وہ پہنچا جھنگ تو 3 گھنٹے کا پروگرام کیسے ہوا, ہیٹ اسپیچز کیسے ہوئیں. تو یہ آپ کی میرے سے کوئی انبن ہے. چلیں میں علی محمد خان صاحب, جی علی محمد خان صاحب آپ ٹھیک ہے, چلیں آپ کا پوائنٹ آ گیا, آپ انڈورس کر رہی ہیں امتیاز گل صاحب کا پوائنٹ آف ویو اس کو, اور پہلے بھی آپ یہی بات کر رہی تھی. جی علی محمد خان صاحب. یہ بہت سارے لوگ ہمارے دیکھیں
कि हम देखिए, खा लें, इमरान खान साहब, टेररिज्म है। दो तीन बातें हैं। पहली बात यह है कि मोहतरमा शैला रजा ने साहिबा ने बात की कि आप तालिबान से गुफ्तगू की बात करते थे, उस जमाने में की जब पूरे पार्लियामेंट ने कहा कि गुफ्तगू हो, लेकिन क्या ये भूल गई हैं इनकी अपनी हुकूमत में स्वात में ऑपरेशन से पहले इन्हीं दहशत गर्दों के साथ कॉन्स्टिट्यूशन से मुबर्रा वादा वईद और मुआहिदा किसने किया, उनके साथ डायलॉग किसने किया? और पीपल्स पार्टी की ही हुकूमत में जब बेनजीर भुट्टो खुद वजीर आजम थी, अफगानिस्तान में तालिबान किसने बनाए? इन्हीं ने बनाए। इन्हीं ने मदरसा हकानिया को क्या सपोर्ट नहीं किया था? और मदरसा हकानिया कोई दहशत गर्दों की जगह नहीं है। वहां पे अगर कोई पढ़ता है, गलत काम करता है, वो रिस्पॉन्सिबल है। क्या आईबीए और लम्स में ऐसा नहीं होता कि पढ़ के दहशत गर्दी की तरफ जाते हैं? और आखिरी बात देखें, यहां पे नहीं, लंदन और अमेरिका में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद जो हैं वो कोर्ट हुई थी जब उन्होंने सपोर्ट किया था मदरसा हकानिया को और तालिबान को। तो देखें, हर दौर में हर लोगों ने गलतियां की हैं, लेकिन आज की बात करें, आज की बात यह है कि पाकिस्तान के वजीर आजम हाउस से पाक फौज के खिलाफ दुनिया में फीडिंग की जाती है। आज अगर हम बात ना करें, आपने तो मुखमुखा किया हुआ है नवाज शरीफ के साथ, आपने पार्लियामेंट और अब ठीक है, खत्म हो रहा है, मेरे पास खत्म हो रहा है, लेकिन एक चीज, राणा सनाउल्लाह साहब जो वजीर कानून है पंजाब के, उन्होंने बड़े वसूख के साथ कहा कि बंद नहीं करने देंगे इस्लामाबाद, बाकी आप वहां जाके जो मर्जी करें, और अगर बंद किया तो ताकत के इस्तेमाल की ऑप्शन भी उन्होंने कहा हमारे पास है। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।